Thank you.
دین دنیا کے بارے میں سب کیسا ہے کیا نہیں بتاؤ. بارش زیادہ, ہوا زیادہ, پہلے فصل اچھے ہوتا میاں, پیچھے آنے والا فصل. بارش زیادہ ہو کے نقصان ہوتا ہے میاں. آگے سال کا میاں, اور میاں ہوا میں آدمیوں کو بیماری زیادہ ہے میاں, دل بےچین بےچین ہوتے ہیں میاں. نہیں ہمارے گاؤں میں پھر پانی بارش اچھا ہونا وہ بیماری کہاں آتی کہ کدھر جاتی ہو, کدھر کی جانے ہمارے کوئی سمجھ نہیں, وہ بیماری ہو. اور غور سے سن میاں, اور غور سے سن, ہمارا بہن کو پانچ گھڑا پانی ڈالنا میاں, بہن کو پانچ گھڑا پانی ڈالنا. پھر آگے کا فصل کیسا ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے بتائیے, سنی کیسا وہ بتاؤ, پہلے کا بتائے, بعد میں نقصان ہوتا ہے, کچھ تو ہوتا ہے نہیں. ہمارے بارش زیادہ لگا ہے لگ کے, پیچھے آنے والے فصل نقصان ہوتا ہے میاں, بولے تو جواری ہوتی ہے نا, بول رہے نا میاں, بار بار پوچھ رہے. اور غور سے سنو میاں, اتنے سال تک کسی کا دل دکان نہیں چھپا ہوں میاں, کبھی بھی محرم آتا ہے نا میاں, گھوڑا جانے کے بعد انگار میں جانا میاں, نہیں تو کیا ٹائم میں کیا ہوتا ہے بول کے کسی کو معلوم نہیں میاں. گھوڑا جانے کے بعد بولے تو عالم گھوڑا کہاں سے آتا ہوں, سیدھا انگار لے کر مسجد میں آنا, یہ ہمارا بات, یہ کہاں ہے عالم, وہاں آنا انگار جینا, پھر بعد میں کہاں تک بھی کچھ ہوئے تو کچھ بھی نہیں ہوتا, کچھ بھی نہیں ہوتا, کیا بھی نہیں ہوتا. نہیں میاں سنو میرا بات, تمہارا مجمع تمہیں اچھا کر لینا, سب کے دل میں کے دل میں کے لوگ رہتے ہیں میاں, میرن کو بدنام کرتے ہیں, وہ نہیں کرتا, تمہیں اچھا چلانے کیا, تمہارا مجمع سچا نا, جو مانگتا ہے اس کی پوری کرنا, پوری کرنا, ہمیں کئی کوئی سے آتے ہیں تمہارے کرنے دعا لینے کو, ایسے آتے ہیں دل میں منت مانگ لو, دوست سارا دن کرو, تمہارے کہاں سن کی کیا باپ پوچھنا, یہ سال میاں پانچ اولاد ہے دیکھ میاں, اولاد کون اچھا چلتا ہے میاں, ہو جاتا ہے میاں, جو نیت مانگتے ان کو اولاد ہوتے, کیا ہوئے تو ہوتے, کیا باپ پوچھنے کا ہے تو ان کی کام ہونا, وہ پانچ ہے کہ دس ہے کہ ہمارے کو معلوم ہو, تمہارے کو معلوم ہو, تمہارے پہنچی ہو بات ہو, چلو بولنے کا ضرورت نہیں ہے, دیکھا پانچ نشان, دیکھا اور کوئی ہے کون تھا بھیا, میں سننے کا فون لے, اس میں سے واٹس اپ پہ سے ڈالتی ہوں, میراج کہاں تھے, میراج کہاں تھے, لانے صاحب بعد میں آنے کے بعد میں بننے کا دعوی.